سنیے گا، اور جتنے بھی بی جے پی کے بھکت ہیں میں ثابت کر دوں گا تم لوگوں کو کہ تمہاری ساری بھکتی نکل جائے گی آج ساری، اگر تم سینا کے ساتھ ہو اور دیش کے ساتھ ہو تو تم دیش واسی ہو، نہیں تو تم ہی سب سے بڑے گدار ہو، تم ہی سب سے بڑے دیش دروہی ہو۔ یہ سن لینا اور یہ آڈیو سننا دھیان سے، پہلے والا آڈیو بھی تمہارے نیتا چیلنج نہیں کر پائے تھے مجھے، اور یہ والا آڈیو بھی چیلنج نہیں کر پائیں گے، اور صرف ٹریلر ہے، یہ صرف ٹریلر ہے، دھیان رکھنا اس میری بات کا۔ 18 منٹ کا میں نے ویڈیو ڈال دیا ہے، جن کے لیے میں ڈال رہا ہوں تمہارے ہوش ٹھکانے آ جائیں گے۔ اور یہ چیز اگر اس دیش میں ہوتی تو اس دیش میں ان کا کیا حشر ہوتا گھنٹے بھر میں، وہ آپ کو اندازہ بھی نہیں ہے۔ اوکے، لسن ٹو دس ناؤ۔ ابھی بھی بہت لوگ ہیں جو بول رہے ہیں فرضی ہے، جو بھی ہے، ایک کام کریے، جن کی آوازیں ہیں وہاں تک تو پہنچ جائے گی۔ آپ لوگ جو یہاں لکھ رہے ہیں فرضی ہیں، یہ ہے، وہ ہے، پکا ہے، فیک ہے، آپ لوگ کی اوقات نہیں ہے کوئی، آپ لوگ کی کوئی اوقات نہیں ہے، آپ ایک 100 گز کی زمین کے ٹکڑے میں بیٹھے ہیں اور کچھ نہیں ہے۔ یہ آواز پلوامہ سے لے کے اور اڑی تک کس نے کرایا ہے، یہ ثبوت ہے۔ سمجھ میں آ گئی بات؟ اوپن چیلنج کرتا ہوں آپ کے نیتاؤں کو، اس کو غلط ثابت کر کے دکھا دے، 18 منٹ کی پوری پکچر ریلیز کر دوں گا، ٹھیک ہے نا؟ جو سینا کو مروا سکتے ہیں وہ آپ کا کیا کریں گے؟ سن لیجئے ایک باری اور، سن لیجئے،
بھکتی ساری نکال دیں گے آپ کی. پہلا ورڈ کیا بولتے ہیں صاحب؟ دیش کی جنتا کو گمراہ کیا جا سکتا ہے. سنتے رہیے, آپ لوگ سنتے کم ہیں اس لیے سیکھتے نہیں ہیں, اس لیے دیش کو بیچ کھائے ہیں آپ لوگ. ٹھیک ہے, میڈیا کو اور آپ لوگوں کو ڈاؤٹ تھا مگر کسی کے پاس ثبوت نہیں تھا. کیا ہوتا ہے, اسمپشنز پہ کام نہیں ہوتا ہے دنیا میں. یو نیڈ ٹو گیو اے سالڈ پروف, اینڈ اف یو وانٹ ٹو چیلنج دا پروف, چیلنج دا پروف ان دا کورٹ آف لا. میڈیا ٹرائل نہیں ہوتا ہے ہمارا. آئی ڈونٹ بلیو ان میڈیا ٹرائل. اوکے, پلوامہ اور اوڑی سیٹ اپ ہے. ٹھیک ہے, دیش کی وردی سے بڑھیا تمہارے نیتا کا کرتا پجامہ دھوتی نہیں ہو سکتی. اگر میں چاہتا, نا تو یہ ریکارڈنگ پہ مجھے منہ مانگی قیمت مل سکتی تھی, منہ مانگی قیمت ملتی. مگر دیش کو ہم بیچتے نہیں ہیں تمہارے نیتاؤں کی طرح یا تم جیسے جو دیش بھگت بیٹھے ہیں پھڑجی, ہم نہیں بیچ سکتے. 500 کروڑ, 1000 کروڑ جو میری زبان کھلتی ہے ان کو جھک مار کے دینا پڑے گا. مگر نہیں, جو پہلے بھی پیسہ آیا تھا وہ ابھی بٹے گا, دیکھ لینا 2 دن میں. سمجھ میں آ گئی بات؟ ایم کے ڈی کے لیول سے ٹکراؤ مت, بچپنا مت دکھاؤ. ہم جب کر رہے ہیں نا کام, دیش ہت میں کر رہے ہیں, تمہارے بچوں کے بھوشیہ کے ہت میں کر رہے ہیں. 13-14 تاریخ, 14 تاریخ کو جو پلوامہ ہوا تھا, 12 تاریخ, 13 تاریخ کی عورت بول رہی ہے اور 14 تاریخ کو ہوا تھا. ٹھیک ہے نا,
میرے پیچھے بہت میڈیا پڑے گی، ورلڈ نیوز تھی، پاکستان میڈیا بھی پڑے گی، مگر میں سچے کے رستے پہ چلوں گا جو گیتا میں لکھا ہے. جو تمہارا نیتا بولتا ہے اس رستے پہ میرے کو چلنے کی کوئی اچھا نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اور میری چنتا مت کرو، میری چنتا مت کرو، کیونکہ تم لوگوں میں اتنا دم نہیں ہے دیش میں بیٹھ کے کہ ان کے خلاف بول سکو. سمجھ آ گئی؟ تمہاری دیش بھکتی ساری نکال دیں گے ایک منٹ میں. فوجی کے بیٹے ہیں، فوجی کی طرح کام کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ سول پاپولیشن نہیں ہے ہم، وی آر پاپولیشن وچ وار بورن اینڈ برٹ اپ اراؤنڈ یونیفارمس. اوکے، اگر ہمت ہے نا تم لوگوں میں، گردہ ہے، تو کل روڈ پہ نکل جاؤ اور پوچھو اور بولو ان لوگوں کو کہ ابھی ڈانڈیا کو چیلنج کرے. بولو ان لوگوں کو، بڑے بڑے نیتا بنتے ہیں نا، بولو ان لوگوں کو ابھی ڈانڈیا کو چیلنج کرے. میں ان کو غلط ثابت کرتا ہوں انٹرنیشنل کورٹس میں.